أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ایک بار اور مل کے باواز بلند سلام. چونکہ شب جمعہ ہے اور وقت استجابت دعا ہے, پروردگار کے حضور بی بی سیدہ کو وسیلہ بناتے ہوئے آئیے بی بی کی بارگاہ میں تمام حاجات پیش کرتے ہیں. بطور استغاثہ چند بند بی بی کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں. برائے عظمت جناب سیدہ سلام اللہ علیہ, باواز بلند صلوات. فاطمہ زہرا, فاطمہ زہرا, فاطمہ زہرا, یا زہرا, یا زہرا, یا زہرا, سب مل کے یا زہرا, ہے تیرا ممنون میری شہزادی یہ جہاں سارا, یا زہرا, سب مل کے یا زہرا, یا زہرا, یا زہرا, اپنی چادر کا سایہ دے دے, تیری قدرت میں کیا نہیں بی بی, تو جسے چاہے دو جہاں دے دے, سب مل کے ہم آوازوں کے یا زہرا, یا زہرا, اے میری بی بی, اے میری بی بی, آنسو سے دعا مانگی ہے تیری تسبیح پڑھ کے دل نے تجھے پکارا ہے, یا زہرا, یا زہرا, یا زہرا, یا زہرا, تیرا دربار وہ سخی در ہے, ہر فرشتہ جہاں گداگر ہے, تیرے مقروض آسمان والے, تیرا مقروض ہر سکندر ہے, سب مومنین مل کے یا زہرا, یا زہرا, اے میری بی بی, اے میری بی بی, تو سخی ہے تیرے بار
بچے بھی ایک راہب نہیں گواہی میں جگ یہ سارا ہے یا یا تمام مومنین مل کے قرض مقروض کا ادا کر دے مفلسوں کا نصیب وا کر دے جن کی گودی ہری نہیں بی بی ان کو اولاد تو عطا کر دے یا عذاب ہرا سب مل کے یا زا ہرا یا اے میری بی بی اے میری بی بی بس تو ہی مراد دیتی ہے تیری چوکھٹ درِ الٰہی کا استارہ ہے یا زہرا یا فرش مجلس پہ اور مصلی پر ہر جوان کے ہے رہا ہے رو رو کر ہم رہے نام رہے مگر بی بی تا قیامت رہے غمِ سرور یا زہرا یا زہرا یک زبان ہو کے سب مل کے یا زہرا یا اے میری بی بی اے میری بی بی جتنے صدمے اٹھائے ہیں تو نے جیتے جی تجھے کو میری شہزادی غم نے مارا ہے یا زہرا تجھ کو امت نے یوں ستایا ہے جو جو پرسہ دینے آیا ہے بی بی کو اور رسول خدا کو ان کی لاڈلی جناب سیدہ کا پرسہ دیتے ہیں تجھ کو امت نے یوں ستایا ہے مرگ محسن پہ بھی رلایا ہے تجھ کو بابا کے بعد امت نے ہائے دربار میں بلا تجھ کو امت نے یوں ستایا ہے مرگ محسن پہ بھی رلا ہے تجھ کو بابا کے بعد امت نے ہائے دربار میں بلایا ہے یا زہرا یا زہرا یا فاطمہ زہرا فاطمہ زہرا
فاطمہ زہرہ.